औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बेपनाह लुत्फ़ व करम और आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नालैन मुबारका के तसद्दुक़ से आज हम एक दफ़ा फिर अपनी तफ़सीरुल कुरान कोर्स की क्लास में शरीक हैं। अभी आगे चलते हैं और तजवीद में हमारा जो आज सबक है वो है हरकात का बयान। हरकात ये हरकत की जमा है, याद रखें, ये हरकत की जमा है और ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। ये चीज आप अपने पास नोट कर लें कि ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। ज़बर ज़ेर पेश को अरबी में या वैसे इसको हरकत कहते हैं। तो अरबी में ज़बर को फतहा, ज़ेर को कसरा और पेश को दम्मा कहते हैं। ये आपके सामने शो हो रही होंगी स्लाइड्स, वहां से देख के आप इनको नोट कर लें। इसको मैंने हाईलाइट भी किया हुआ है, फतहा, कसरा और दम्मा। ये आपको इसलिए इसका तारुफ करवा रहे हैं कि ये आने वाले सारे टेक्स्ट में इन्हीं का इस्तेमाल होना है और इन्हीं अल्फाज से हमने गुजरना है। यानी फतहा हम ये नहीं कहेंगे कि ज़बर ज़ेर पेश। अब आज के बाद हमें पता चल गया कि ज़बर को फतहा, कसर ज़ेर को कसरा और पेश को दम्मा कहते हैं। आज के बाद हम कभी भी, अब कुरान मजीद चूँकि अरबी टेक्स्ट है तो हम इसके ऊपर ज़ेर, ज़बर और पेश उर्दू में या पंजाबी में या अपनी ही लैंग्वेज में बोलते हैं। आसानी के लिए ठीक है जिसको नहीं पता, लेकिन हमें चूँकि अब पता चल चुका है फतहा, कसरा और दम्मा तीन चीज़ें हैं। फतहा, कसरा और दम्मा, इसी तरह से तीन चीज़ें हैं, ज़बर, ज़ेर और पेश। फतहा ज़बर के लिए, ये फतहुन से है ऊपर, फतहा ऊपर। तो इसी तरह से जैसे जंग में भी कहते हैं फतहा होगी, किसी लड़ाई हो तो उसमें भी कहते हैं फतह होगी, यानी गलबा पा लिया। तो ये होती है किसी भी हर्फ के ऊपर, इसलिए इसको फतहा बोलते हैं। तो फतहा, कसरा, कसरा कहते हैं नीचे को, नीचे आना किसी चीज का, गिरना, तो कहते हैं कसरा, इसलिए कि हर्फ के नीचे ये अलामत होती है, छोटी एक अलिफ टाइप या अलिफ की तरह की एक छोटी अलामत जिसको तिरछा करके किसी भी हर्फ के नीचे रखा जाता है, उसको कहते हैं कि ये कसरा है। फिर इसी तरह से दम्मा, दम्मा कहते हैं वाव की शक्ल की एक छोटी, जैसे इसी में हम देखें अपने मकसूर में, तो सीन के ऊपर जो है ये एक अलामत है पेश की। फतहा, कसरा, दम्मा, दो दफा मेरे साथ मिलकर पढ़ दें। ज़बर, ज़ेर और पेश को क्या कहते हैं? फतहा, कसरा, दम्मा, फतहा, कसरा, दम्मा, फतहा, कसरा, दम्मा, फतहा, कसरा, दम्मा। ज़बर, ज़ेर, पेश को आज के बाद हम कभी भी ज़बर, ज़ेर, पेश नहीं कहेंगे। हम कहेंगे कि ये फतहा है, कसरा है और दम्मा है। और जिस हर्फ पर ये होंगी, यानी हर्फ पर अगर फतहा होगी, उसको हम कहेंगे कि ये हर्फ मफ्तूह है, ना कि ये कहेंगे इसके ऊपर ज़बर है। हम कहेंगे कि मफ्तूह, मफ्तूह, मफ्तूह। और अगर कसरा होगी तो हम कहेंगे मकसूर है, वो हर्फ मकसूर है, वो हर्फ मकसूर है। अगर कसरा होगी, अब मैं आपके सामने ज़बर, ज़ेर और पेश नहीं बोलूंगा, मैं आपके सामने सिर्फ फतहा, कसरा और दम्मा ही बोलूंगा। आप लोग भी इसको याद कर लें, याद कर लें। कसरा किसी हर्फ के नीचे अलिफ की जो शक्ल होती है, अलिफ को जब तिरछा करके रखें तो उस शक्ल को हम कसरा कहते हैं। आज मैं ये आपसे शेयर कर, ये आज आपके पास मोहलत है, यानी आज के बाद फतह कसरा। अभी आगे चलेंगे तो आप लोग यकीनन इस रिप्लाई भी करेंगे। अभी तो आप लोग रिप्लाई भी नहीं करते हैं, पता नहीं उसकी क्या वजह है, शायद नाराजगी है मेरे साथ कोई। तो रिप्लाई भी करेंगे और बताएंगे भी, इंशाल्लाह हम सारे असबाक को साथ लेके चलेंगे। पिछला भी मैंने दोहरा दिया है आप लोगों के साथ। तो जिस हर्फ के नीचे जेर होगी उसको हम कहेंगे ये कसरा है, और कसरा होने की वजह से उसको कहेंगे कि ये मकसूर है। कसरा होने की वजह से उसको कहेंगे क्या है? मकसूर, मफ्तू, मकसूर, मफ्तू, मकसूर। तीसरी चीज है दम्मा, दम्मा।
ज़म्मा भी बोलते हैं, दम्मा भी बोलते हैं। ज़्वाद और द्वाद, ये दोनों का फ़र्क, ये भी एक इंटरेस्टिंग क्लास होगी हमारी। ये क्यों है, आप लोगों का यकीनन सवाल भी होगा। तो इसको भी हम कहेंगे कि वलद्दालीन कहना है या वलज़्ज़ालीन कहना है, कौन सा कहना है, इस पर स्पेशल एक दिन क्लास हम इंशाल्लाह करेंगे। फतहा कसरा, फतहा कसरा, मफ्तू मकसूर, मफ्तू मकसूर। इसी तरह से तीसरी चीज जब आती है दम्मा, दम्मा कहते हैं पेश को, दम्मा कहते हैं पेश को। और जिस हर्फ पर दम्मा होगा उसको कहेंगे कि ये मदमूम है। जिस हर्फ पर दम्मा हो उसको कहेंगे ये मदमूम है। हरकत के बयान में आज हमने तीन हरकत को अभी तक पढ़ा। पहली फतहा कसरा और दूसरी कसरा, तीसरी दम्मा। फतहा कसरा दम्मा, और जिन हुरूफ पर ये तीनों होंगी उसको कहेंगे मफ्तू, मकसूर और मदमूम। मफ्तू, मकसूर और मदमूम। अब जो चौथी चीज यहाँ पे आ जाती है, जो हमें कुरान मजीद के टेक्स्ट में मिलती है या अरबी टेक्स्ट में मिलती है, वो है दो जबर, दो जेर और दो पेश। दो जबर, दो जेर और दो पेश। मैं पहले भी आपसे अर्ज कर चुका हूं, लेकिन पर्टिकुलरली चूंकि आज हमारा हरकत का बयान है तो उसमें मैं आपसे यह अर्ज कर रहा हूं कि दो जबर, दो जेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। और जिस हर्फ पर इन तीनों में से कोई एक हो, चाहे वो जबर, दो जबर हों, दो जेर हों, चाहे दो पेश हों, ठीक, तो उसको हम कहेंगे कि ये मुनव्वन है। क्या है जी? मुनव्वन। दो जबर, दो जेर, दो पेश को हम कहेंगे कि वो हर्फ मुनव्वन है, जहां भी आए, दरमियाने कलमा में आए चाहे आखिर कलमा में आए, और ये अक्सर आखिर कलमा में आते हैं, कलमा के आखिर पे आते हैं। तो दो जबर, दो पेश और दो जेर को हम कहते हैं तनवीन, और जिस हर्फ पर ये आए उसको कहते हैं मुनव्वन। अगली जो हरकत है वो सुकून की अलामत है, और ये आप अपने सामने देख रहे हैं ब्रैकेट में ऊपर, ये सुकून की अलामत है, और इसे जज़म भी कहते हैं। इसको जज़म भी कहते हैं, आमतौर पे जज़म बोला जाता है, सुकून भी बोला जाता है। और जिस हर्फ पर ये हरकत होगी उसको कहेंगे साकिन या मजजूम, साकिन या मजजूम। फिर इसी तरह से दो हर्फ को मिलाने के लिए, एक जो ये ऊपर आपको यानी शद का निशान नजर आ रहा है, जैसे हम अल्लाह के ऊपर भी होता है, तो ये शद का निशान दो हुरूफ को मिलाने के लिए। इसी तरह से फिर जो अलामत इस्तेमाल होती है उसको हम कहते हैं शद, और जिस हर्फ पर ये हो उसको कहते हैं मुशद्दद। सुकून, जिस पर ये अलामत जज्म की हो उसको सुकून भी कहते हैं और मजजूम भी कहते हैं, यानी जज्म वाला, और इसी तरह से साकिन यानी सुकून वाला। फिर इसी तरह से एक अलामत शद है, एक यानी हरकत शद है, जो दो हुरूफ को मिलाने के लिए इस्तेमाल होती है, उसको हम कहते हैं, जिस पर ये हो उसको कहते हैं ये मुशद्दद है। क्या है जी? मुशद्दद। एक नोट छोटा सा नीचे नजर आ रहा है जिसमें लिखा हुआ है कि शद में या दो हुरूफ होते हैं या एक ही हर्फ दो बार पढ़ा जाता है। पहला साकिन, दूसरा मुतहर्रिक होता है। ये जब हम जाएंगे मीम साकिन के कवायद में, मीम साकिन के कवायद में जाएंगे, तब हमें इसकी क्लैरिटी होगी। कुछ इसका हिस्सा मीम साकिन में के साथ शामिल है। जब हम उसको उस सबक को पढ़ेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि इजहार शफवी, दगाम शफवी, तो उस वजह से वहां पे शद आती है, तो कैसे आती है उसको भी हम देखेंगे। इसी तरह से ये जो आज हमारे सामने है, ये सिर्फ इतना सा हिस्सा कि दो हुरूफ होते हैं या एक ही हरफ दो बार पढ़ा जाता है। दो हुरूफ होते हैं या एक ही हरफ दो बार पढ़ा जाता है। पहला साकिन, दूसरा मुतहर्रिक होता है। पहला साकिन, दूसरा मुतहर्रिक होता है। इसलिए हम उसको थोड़ा सा शिद्दत के साथ भी पढ़ते हैं, शिद्दत के साथ। तो इसलिए ये यहाँ पे शद फेल हिस्सातुल गराइमर में, हिस्सा गराइमर में कवायद में हमारे पास फेल। आज हम पढ़ने जा रहे हैं अलामात फेल। अलामात फेल, जिस हर्फ के शुरू में कद या लकद आ जाए, याद रख लें, लिख लें, कद या लकद आ जाए, जिस हर्फ के शुरू में कद या लकद आ जाए। जैसे मिसाल के तौर पे कुरान मजीद की आयत कद अफलहल मुमिनून,
تو آنے والا کلمہ قد آیا تو اس کے فوری بعد جو کلمہ آیا ہم نے اس کو آنکھیں بند کر کے کہہ دینا ہے کہ یہ افلاح فعل ہے، افلاح فعل ہے، کیونکہ نہ تو اس پہ کوئی اسم کی علامت ہے اور نہ ہی، بلکہ یہ ڈھونڈنے سے پہلے کہ اسم کی علامت ہے یا نہیں، یہ ڈھونڈ لیا جائے کہ فعل کی علامت ہے یا نہیں فعل کی علامت ہے یا نہیں، تو یہ ہمارے سامنے فعل کی علامت ہے جو شو ہو رہی ہے قد افلح المؤمنون میں قد، اور اس کے بعد افلاح فوری طور پہ فعل آ گیا ہمارے پاس۔ اسی طرح سے لقد کی مثال ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین، لقد من اللہ علی المؤمنین، تو یہ ہمارے پاس مثال قد اور لقد کی، تو دونوں آنے والے حرف اور دونوں آنے والے کلمات یہ فعل ہیں، افلاح اور من اللہ، ٹھیک ہے، مننا، تو یہ دونوں فعل ہیں، اور من اللہ علی المؤمنین، اس کے بعد اعلیٰ حرف جار ہے، اس طرف ہم لیں گے۔ اس کے بعد دوسری علامت جو ہے کہ وہ سب جس سے پہلے سین یا سوف آ جائے، جیسے والا سوف یعطیک ربک فترضی، یہ کس سورت مبارکہ کی آیت ہے؟ کوئی بتائے گا؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان پہ مبنی سورت مبارکہ ہے۔ میں چاہتا ہوں تھوڑا سا میرے ساتھ آپ انوالو ہوں تاکہ یک طرفہ پڑھانے کی بجائے کچھ آپ لوگوں کی طرف سے انوالومنٹ ہو، تو ماحول کچھ سیکھنے اور سمجھنے کا ہو جائے، یہ نہ ہو کہ ایک تقریری ماحول ہو اور میں 1.5 گھنٹہ بیٹھوں اور صرف تقریر کر کے یہاں پہ چلا جاؤں۔ یہاں چونکہ سیکھنے سمجھانے اور سمجھنے سمجھانے کی بات ہے، تو میری یہ کوشش ہے کہ اگر آپ لوگ میرا ساتھ دیں تھوڑا سا، مجھے یہ بتائیں آپ میں سے کوئی کہ یہ والا سوف یعطیک ربک فترضی یہ کس سورت کی ہے؟ بڑی مشہور سورت ہے۔ موجود ہیں ادھر ہی؟ جی، سورہ والضحیٰ سنی ہوئی ہے آپ لوگوں نے؟ سورہ والضحیٰ؟ جی سر۔ چلیں ٹھیک ہے جی، تو سین آ جائے یا سوف آ جائے؟ سین کی مثال سیقولو، اس سے پارا شروع ہو رہا ہے پورا، اور کون سا ہو رہا ہے؟ سیقولو، اصل میں تو یہ لفظ ہے یقولو، تو سین لگا کے خاص کر دیا، اور یہ کیوں کیا ابھی میں اس میں نہیں ڈالوں گا آپ کو، ماضی بنا، ماضی قریب بنا، ماضی بعید بنا، ماضی استمراری بنا، یا مضارع میں سے کون سا صیغہ بنا، ان چیزوں میں الجھاؤں گا نہیں، سادہ سی بات صرف کہ جس کلمہ کے شروع میں سین آ جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ فعل ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ فعل ہے، سین یا سوف آ جائے۔ پھر اسی طرح سے ہمارے پاس جو تیسری چیز ہے وہ یہ کہ حروف جوازم میں سے کوئی حرف آ جائے، حروف جوازم، جازم یا جوازم میں سے کوئی آ جائے، اور یہ 5 حروف ہیں، ابھی ان کو یاد نہیں کرنا، صرف آپ نے اتنا یاد رکھنا ہے کہ 5 حروف ایسے ہیں جو شروع میں آئیں کلمہ کے تو اس پر کچھ نہ کچھ اثر کرتے ہیں، انہی میں سے ایک حرف اگر آ جائے تو اس کے فوری بعد جو کلمہ آتا ہے وہ فعل ہوتا ہے، اور یہ فعل پر ہی داخل ہوتے ہیں، لم، لما، لام امر، لائے نہیں اور ان شرطیہ۔ آپ نے یہ بھی پریشان نہیں ہونا کہ یہ کوئی مشکل چیز ہوگی، یہ کوئی مشکل چیز نہیں ہے، بڑی آسان چیز ہے، بہت آسان، جب ہم پڑھیں گے تو یہ بہت ہی آسان ہے۔ لم، لما، لام امر، لائے نہیں اور ان شرطیہ، ایک دفعہ میرے ساتھ مل کے پڑھ لیں، لم، لما، لام امر اور لائے نہیں ان شرطیہ، یہ 5 حروف۔ پھر اسی طرح سے حروف جوازم جیسے تھا، اسی طرح سے حروف نواسب میں سے اگر کوئی آ جائے تو اس میں بھی ہم کہیں گے کہ یہ بعد میں آنے والا کلمہ فعل ہے، جیسے لن نصبرہ، لن نصبرہ، لن نصبرہ، تو یہ جو ان، لن، کے، اذن، ان، لن، کے، اذن، یہ حروف نواسب ہیں جو نصب دیتے ہیں، فعل پر داخل ہوتے ہیں اور فعل کو نصب دیتے ہیں، ان، لن، کے اور اذن۔ علوم القرآن میں بہت زیادہ نہیں، 3 چیزیں، وحی قلبی، اور وحی کے چونکہ متعلقات ہم پڑھ رہے ہیں، وحی قلبی، اس سے مراد یہ ہے، سادہ سی بات یاد رکھ لیں، سلائیڈز میں نے آپ کو بھیج دی ہیں کہ اللہ رب العزت اپنے نبی، اب جب ہم نے اس کو خاص کر لیا، یاد رکھیں کہ وحی اب جہاں بھی یوز ہوگا وہ
پیغمبر کے لیے، انبیاء کے لیے ہوگا۔ یہ پچھلی کلاس میں ہم ڈیفائن کر چکے ہیں کہ اس کی کیا کیا صورتیں ہوتی ہیں۔ تو اب ہم وہی جب ڈیفائن کر چکے کہ استعمال انبیاء کے لیے ہوتا ہے، تو نبی کے دل میں اللہ رب العزت کسی چیز کو ڈال دیتا ہے، کسی بات کو ڈال دیتا ہے۔ یہ کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی، اس کے لیے فرشتے کی ضرورت نہیں ہوتی، قوت سامعہ کی ضرورت نہیں ہوتی، باصرہ کی ضرورت نہیں ہوتی، حواس میں سے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اللہ رب العزت خود اپنے نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کو مسخر فرما دیتا ہے اور اس میں کوئی چیز ڈال دیتا ہے۔ اور یہ کیفیت بیداری میں بھی ہو سکتی ہے اور خواب میں بھی۔ اور انبیاء کے خواب جو ہیں وہ ہمیشہ وہی ہوا کرتے ہیں، جیسے حضرت یعقوب علیہ السلام کا خواب تھا۔ مختصر میں صرف اس کو ختم کرنے کی طرف جا رہا ہوں، 1 منٹ ہمارے پاس ہے۔ کلام الہی یعنی اللہ رب العزت براہ راست اپنے بندے سے کلام کرتا ہے، اور بندے سے مراد اپنے رسول سے کلام کرتا ہے۔ ہر بندے سے کلام نہیں کرتا اور ہر بندے سے بات نہیں کرتا۔ اس نے کوئی بات بھی کرنی ہو تو درمیان میں واسطہ رکھتا ہے، اور ہمارے سے اگر بات کرنی ہے، یہ قرآن مجید کی شکل میں جو ہمارے ساتھ اللہ رب العزت نے کلام کیا ہے، تو اس میں واسطہ رکھا ہے، اور وہ کن کا؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ اللہ رب العزت نے اپنی باتیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو بتائیں، انہوں نے پھر ہم تک پہنچائیں، اور یہ قرآن مجید کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے۔ وحی کی ایک میں یہاں پہ ایک بڑی یعنی مختصر مگر ایک انتہائی انفارمیٹیو بات آپ سے شیئر کروں۔ بیسیکلی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں بھی وحی ہیں۔ ایک تو یہ قرآن کی شکل میں وحی، ایک وہ جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن کے علاوہ چیزیں فرمائی، وہ بھی وحی ہیں، وہ بھی وحی ہیں، اور اس پہ قرآن مجید کی ایک نص وہ دلالت کرتی ہے۔ ان ہوا الا وحی یوحی، یہ آیت کریمہ ہے قرآن مجید کی کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو کچھ بھی بات کرتے ہیں وہ وحی ہوتی ہے اور اللہ رب العزت کی طرف سے ہوتی ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ اس کو ہم یعنی قرآن مجید کو ہم کہتے ہیں کہ یہ وحی مطلوب ہے۔ مطلوب سے مراد یہ کہ جس کی تلاوت کی جاتی ہے، جس کی تلاوت کی جاتی ہے۔ اور جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں ہیں یعنی احادیث، تو وحی غیر مطلوب ہیں، وحی غیر مطلوب جن کی تلاوت نہیں کی جاتی، لیکن وہ بھی وحی ہیں، لیکن وہ بھی وحی ہیں۔ تو یہ اللہ رب العزت کا بندے کے ساتھ یعنی اپنے رسول کے ساتھ براہ راست کلام کرنا، اس میں بھی کوئی فرشتے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اللہ رب العزت ڈائریکٹ کلام کرتا ہے اپنے بندے سے۔ تو یہ وحی الہی یعنی کلام الہی پہلی ہم نے پڑھی، وہ کون سی؟ وحی قلبی، دل میں کوئی بات ڈال دے اللہ رب العزت، اور دوسری کلام الہی یعنی اللہ رب العزت کا کلام جو بندے سے ڈائریکٹ کرتا ہے بغیر کسی واسطے کے۔ اسی طرح سے آگے چلتے ہیں، وہ ہے ہمارے پاس آگے اس میں وحی ملکی۔ ملک یہ کہتے ہیں فرشتے کو، ملک فرشتے کو کہتے ہیں، اور اللہ رب العزت کسی فرشتے کے ذریعے سے جب نبی تک اپنا پیغام بھیجتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ وحی ملکی ہے، یہ وحی ملکی ہے۔ اب ایک قرآن مجید کی آیت ہے، یہ واضح کر رہی ہے ان تینوں جہتوں کو، تینوں اقسام کو۔ وما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء انہ علی حکیم۔ اور ہر بشر کی یہ مجال نہیں کہ اللہ اس سے براہ راست کلام کرے، مگر یہ کہ وحی کے ذریعے کسی کو شان نبوت سے سرفراز فرما دے، یا پردے کے پیچھے سے بات کرے، جیسے موسیٰ علیہ السلام سے طور سینا پر کی، یا کسی فرشتے کو فرستادہ بنا کر بھیجے اور وہ اس کے اذن سے جو اللہ چاہے وحی کرے۔ الغرض عالم بشریت کے لیے خطاب الہی کا واسطہ اور وسیلہ
صرف نبی اور رسول ہی ہوگا، بے شک وہ بلند مرتبت بڑی حکمت والا ہے، بڑی حکمت والا ہے۔ تو یہ تینوں چیزیں جو ہیں وہ تینوں پر یعنی دلالت ہے کہ یہ جو اقسام ہم نے وحی قلبی، یعنی اللہ رب العزت خود اپنے نبی کے دل کو مسخر کر دے اور اس میں ڈال دے، اسی طرح سے وحی الہی یا کلام الہی اللہ رب العزت خود، لیکن اس کے درمیان پردہ ضرور ہوتا ہے۔ پھر میں اب اس بحث میں نہیں پڑھ رہا، یہاں پہ جو علوم القرآن کے ماہرین ہیں، علماء ہیں، انہوں نے بڑی تفصیل سے بحث کی ہوئی ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جو واقعہ معراج ہے اس پر، کہ آیا اس رات آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ان ظاہری آنکھوں سے آقا اللہ رب العزت کو دیکھا یا نہیں دیکھا۔ اسی طرح سے اس پہ تفصیل کے ساتھ بحث ہے، ان بحث ابحاث میں نہیں جا رہے، ہم صرف جو ایک پوائنٹ ہے علوم القرآن کا ہم اسی کو لے رہے ہیں کہ وحی کلام الہی کیا ہے، وحی ملکی کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وحی قلبی کیا ہے۔ تو یہ تین اقسام ہم نے آج وحی کے حوالے سے دیکھی ہیں۔